سامین حضرات السلام علیکم سامین جاوید فردوس جوہری اج ایک بہت ہی اپنا فاطمہ مولا کا پریزنٹیشن سامین جو فاطمہ مو ہے گلزار بیگم جڑا سین سمیت فتح پور کرے نال ہے اس کی فرمائش کر رہے ہیں ان کا فرزان اجاز احمد کے بجوا کو سر سنو سامین ایک بہت ہی درنا تباو بچھڑ کر
ਤੇ ਅਲ ਮੁਸ਼ਕਲ